تکبیر میں کلمہ میں نمازوں میں اذا میں تکبیر میں کلمہ میں نمازوں میں اذا میں اے نام الہی سے ملا نام محمد اے نام الہی سے ملا نام محمد فرماتے ہیں آدم کو مجھے خلد تری میں فرماتے ہیں آدم کو مجھے خلد تری میں لکھا ہوا تو باب ملا نام محمد لکھا ہوا تو باب ملا نام محمد اولیاء رہ کار عقبہ اختیار جاہل رہ کار دنیا اختیار میل مومن سوئے مومن می شواد میل کافر سوئے کافر می شواد ایک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از صد سال طاعت بیریا آشار سیریال آسے زور کنو سیریال نائے مرن تک جتی پلاو مرن تمائی لوئی بے گیری جدیو شدور آکاش پانے لکاو سے تھائے لگیے سیری ندی پتے نوکا چلاو ارے ماجی بھائی بیلا ڈوبار آگے ہمیں اوپار اٹھتے چاہیے ڈوبے گیلے بیلا رے آر اٹھے نا بینگے گیلے میلا رے آر جمے نا حقیقت سے تو دنیا بے خبر ہے دنیا کی نمائش پر نظر ہے نمی گویم کہ از دنیا جدا باش بہر کارے کے باشی با خدا بار چستے دنیا از خدا گا فلبودان میں قماشق نقرہ فر زندہ زان ای کلام میں زندہ قرآن حکیم حکمت او لا یزال ستو قدیم جمیع العلم فی القرآن حکیم تقاصرت عنہ افہام الرجال بخا قرآن کلام اللہ بشنو قدیم آستی قدیم آستی نئی نو کی اپائے ہوبے آمان مرونے کیمنے ایکا تھکبو آدھر قبورے کیمنے ایکا تھکبو آدھر قبورے مکن سستی نماز پنج گانا فوائل للمسلین الذین مومنارا ای نماز امداد دا استعینو آیت قرآن بخا آیت قد افلحا را یاد کن گور کندر معنی از دل صادقون ارک دارت خوف حق در دل مدام جنات الم واد حد اورا مقام ارک دارت خوف حق در دل مدام جنات الم واد حد اورا مقام